بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. دل کی بیماریوں کے سلسلے کی ایک اور کڑی لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. آج ہماری اپنی گفتگو کا موضوع ہے غفلت، جو دل کی ایک انتہائی خطرناک بیماری ہے. دل کو لگنے والی ایک ایسی بیماری ہے کہ جو بیماری انسان کو بے حس کر دیتی ہے، آدمی کو احساس اور شعور کی دنیا سے بہت دور لے جاتی ہے. انسان نقصان سے دوچار ہو رہا ہوتا ہے، لیکن اسے اس کا احساس نہیں ہوتا کہ وہ کتنے بڑے گھاٹے کا سودا کر رہا ہے. وہ نقصان اٹھا رہا ہوتا ہے، لیکن اسے نقصان کی پرواہ نہیں ہوتی. وہ نقصان کی زندگی جی رہا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اس نقصان سے باہر نکل آنے کی فکر اس کے اندر پیدا نہیں ہوتی. غفلت دل پر مسلط ہونے والی ایک خطرناک بیماری ہے. غفلت کا معنی کیا ہے؟ ہم اپنی عام بول چال کی زبان میں بھی اس لفظ کو بکثرت استعمال کرتے ہیں. ہماری نظر میں غفلت کا معنی معلوم ہے، ہمارے نزدیک غفلت کا معنی معروف ہے، ہم جانتے ہیں غفلت کس کو کہتے ہیں. غفلت کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ جو چیز اہم ہوتی ہے، جو ہماری اور آپ کی توجہ چاہتی ہے، جو ہماری اور آپ کی طرف سے خصوصی طور پر اہتمام چاہتی ہے، ہم اس کے ساتھ اہتمام نہ کریں، اس کی طرف توجہ نہ دے کر اس کی طرف سے منہ پھیر لیں، اعراض کر لیں، پلٹ جائیں، اس کو ایک طرح سے نظر انداز کر دیں، یہ غفلت کہلاتی ہے. انسان کئی قسم کے ہوتے ہیں. کچھ وہ ہوتے ہیں جو بڑے چوکنا رہتے ہیں، اور اس قدر چوکنا کہ نقصان دور سے بھی اپنی طرف بڑھتا ہوا نظر آتا ہے تو پوری طریقے سے مستعد ہو جاتے ہیں، الرٹ ہو جاتے ہیں، اور اپنے آپ کو اس راستے سے ہٹا لیتے ہیں یا آنے والے نقصان کو اپنے راستے سے ہٹا دیتے ہیں اور اپنے آپ کو بچا لے جانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. لیکن یہ غافل جو انسان ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ وہ جانتا ہے، بلکہ دیکھتا ہے، بلکہ وہ آ کر جب نقصان اسے لاحق ہوتا ہے اسے محسوس بھی کرتا ہے. نہ تو پہلے مرحلے میں وہ چوکنا ہوتا ہے، نہ آگے آتے ہوئے دیکھ کر نقصان سے دوچار ہوتے ہوئے دیکھ کر بچنے کی فکر کرتا ہے، اور نہ ہی آدمی اس سے آگے بڑھ کر جب نقصان میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس نقصان سے باہر نکل آنے کی فکر کرتا ہے. یہ غفلت کی بیماری ہے. انسان جو گناہ کرتا ہے ان گناہوں کی ایک سزا یہ بھی اسے ملتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اسے احساس و شعور کی دولت سے محروم کر دیتے ہیں. وہ غفلت کی بیماری کا مارا ہو جاتا ہے. یہ غفلت کا مارا انسان ایک ایسا انسان ہے اور ایسا نادان انسان ہے جو جانتا ہے، اور اللہ توفیق دے تو بڑی آسانی سے وہ اپنے نقصان سے بچ بھی سکتا ہے، لیکن جانتے بوجھتے وہ نقصان پر نقصان اٹھاتا جاتا ہے، وہ نقصان پر نقصان جھیلتا جاتا ہے، نقصان پر نقصان برداشت کرتا چلا جاتا ہے، لیکن اس نقصان سے نکل آنے کی فکر اسے نصیب نہیں ہوتی. دل کو لگنے والی جو بیماری غفلت کی بیماری ایک ایسی بیماری ہے جو ایک انسان کو جیتے جاگتے، ایک انسان کو جانتے بوجھتے، ایک انسان کو کھلی آنکھوں اپنے نقصان کو دیکھتے ہوئے بھی اس کی طرف سے غافل کر دیتی ہے، یا یوں کہیے اس کی طرف سے اس کی توجہ کو پھیر دیتی ہے، اور اس کی اصلاح کی فکر اس کے اندر پیدا ہونے نہیں دے پاتی ہے. ایک انسان کے دل کو غفلت کی بیماری لگ چکی ہے، اس کا پتہ کیسے چلے؟ میں نے اب تک جو بات کی، اس بات کے اندر بھی کافی باتیں ہیں، تفصیلات ہیں، جن کی روشنی میں آدمی اپنے آپ کو پہچان سکتا ہے کہ میرے دل کو یہ بیماری لگی ہے کہ نہیں لگی. میں آپ کے سامنے کچھ اور دیگر ایسے پہلو رکھنا چاہتا ہوں جو میرے اور آپ کے سامنے علامت کے طور پر قائم رہے، علامت کے طور پر باقی رہیں کہ ہمارے دل کو غفلت کی بیماری لگ چکی ہے۔ وہ کیا علامتیں ہیں یا کیا نشانیاں ہیں جن کو دیکھ کر ہم پہچان سکتے ہیں کہ ہمارے دل غفلت کی بیماری کا شکار ہو چکے ہیں؟ سب سے پہلی علامت یہ ہے کہ عبادتوں میں سستی پیدا ہو، عبادتوں میں سستی اور کاہلی پیدا ہو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ ان منافقین کی صفت بتلائی ہے جن منافقین کو اللہ تبارک و تعالی نے دل کے مریض کہا ہے، جن کے نفاق کو اللہ تبارک و تعالی نے دل کا مرض، دل کی بیماری کہا ہے، ان کی یہ صفت بیان فرمائی ہے کہ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، کہ جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی اور کاہلی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ہم پر، ہم میں سے بہت سارے بھائیوں اور بہنوں کی حالت پر کہ عبادتوں میں سستی اور کاہلی ہماری اور آپ کی زندگی کی بڑی واضح علامت ہے۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، لیکن یہ سچائی ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر عبادتوں کے سلسلے میں سستی اور کاہلی نظر آتی ہے۔ عبادتوں میں سستی اور کاہلی یہ ایک علامت ہے کہ یہ دل غافل ہے، یہ دل بیمار ہے، یہ دل غفلت کا مارا ہے، یہ دل بیمار ہو چکا ہے، یہ ایک علامت ہے۔ اس لیے کہ ایک بندہ جانتا ہے کہ عبادت میری زندگی کا مقصد ہے، ایک بندہ، ایک انسان جانتا ہے کہ عبادت میری زندگی کا مقصد ہے اور عبادت میں میرا خیر ہی خیر ہے، بلکہ عبادت ہی میں میری اور دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے، یہ سب جاننے کے باوجود پھر بھی عبادت میں سستی کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ غفلت کا مارا ہوا ہے، جسے اپنے فائدے کا پتہ ہے، اپنے نقصان کا پتہ ہے، لیکن غفلت کی بیماری نے ایسا پنجہ گاڑا ہے، ایسے مسلط ہو گئی ہے کہ نفع کو جانتے ہوئے بھی اسے کما نہیں سکتا، نقصان کو جانتے ہوئے بھی اس سے بچ نہیں سکتا، نفع کو جانتے ہوئے بھی اسے گنواتا ہے اور نقصان کو جانتے ہوئے بھی نقصان کو کماتا ہے۔ یہ غفلت نہیں تو اور کیا ہے؟ ایک انسان کی یہ غفلت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ پہلی علامت ہے کہ انسان کا دل غفلت کا مارا ہو چکا ہے، کہ عبادتوں میں سستی اور کاہلی اس کی زندگی کے اندر نظر آنے لگے۔ انسان کا دل غفلت کا مارا ہے، یہ غفلت کی بیماری کا شکار ہے۔ اس کی دوسری علامت یہ ہے کہ حرام کاریوں میں یا بڑے بڑے گناہوں کے کرتے ہوئے انسان کے دل میں کوئی احساس نہ جاگے یا پھر ان کو معمولی سمجھ لے، بڑے بڑے گناہوں کو معمولی سمجھنے لگے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس انسان کا دل غفلت کا مارا ہوا ہے۔ کیوں؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اثر بیان کیا، کہتے ہیں کہ مومن اور ایک منافق، ان دونوں کا یہ فرق ہے کہ مومن اپنے گناہوں کو ایسے دیکھتا ہے جیسے وہ کسی بہت بڑی چٹان کے نیچے بیٹھا ہوا ہو، جو چٹان اوپر ہے، اور ہر لمحہ اسے ڈر ہو کہ کہیں پتھر کھسک نہ جائے، چٹان لڑک نہ جائے اور میرے اوپر آ کر گر نہ جائے۔ تو ایک چٹان کے نیچے بیٹھا ہوا آدمی مطمئن نہیں ہوتا، غافل نہیں ہوتا، ایک آدمی چوکنا رہتا ہے اور ہمیشہ توجہ رہتی ہے کہ کہیں ہلکی سی بھی آواز آئے تو فوراً وہاں سے نکل جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ چٹان لڑک کر مجھ پر آ جائے۔ ایک مومن اپنے گناہوں کو اسی نظر سے دیکھتا ہے جیسے کوئی چٹان اس کے سر پہ اوپر ہو جو کسی بھی لمحے اس پر گر سکتی ہو، یہ ایک مومن کی پہچان ہوتی۔ اس کے مقابلے میں منافق کا معاملہ کیا ہوتا ہے؟ فرمایا کہ منافق کی مثال ایسی ہے کہ وہ بڑے سے بڑا گناہ کرتا ہے، گناہوں کی طرف اس کی نظر ویسے ہی ہوتی ہے یا گناہوں کے ساتھ اس کا معاملہ ویسے ہی ہوتا ہے جیسے ناک پر آ کر مکھی بیٹھی ہو اور اس نے ہاتھ سے یوں کر کے مکھی کو اڑا دیا ہو، بس اتنا ہی اس کے دل کے اندر احساس جانتا ہے، اتنی ہی اس کے دل کے اندر اس کی حیثیت ہوتی ہے۔ یعنی ایک منافق آدمی، ایک بیمار آدمی یا غفلت کا مارا دل ایسا ہوتا ہے کہ گناہ بڑے سے بڑا کرتا ہے، بڑے سے بڑا گناہ کرتا ہے لیکن بڑے گناہ کو بڑا نہیں سمجھتا، بڑے سے بڑا گناہ کرتا ہے لیکن پھر بھی اس کے دل کے اندر یہ احساس نہیں جاگتا کہ میں نے کتنا بڑا جرم کیا، میں کتنا بڑا مجرم ہو چکا ہوں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ دل غفلت کا مارا ہے، اس کے اندر یہ احساس بھی پیدا نہیں ہوتا کہ میں کتنے بڑے حرام کام کا مرتکب ہوا ہوں، اور وہ حرام کام کو، بڑے گناہ کو بھی معمولی سمجھنے لگتا ہے۔ یہ ایک دوسری علامت ہے اس بات کی کہ یہ آدمی غفلت کا مارا ہے۔ ایک تیسری علامت کہ انسان غفلت کا مارا ہے، اس سے قریب ہے، دوسری علامت سے بہت قریب ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک آدمی برائی سے محبت کرنے والا ہو جائے۔ فطری طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو ایسا بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ۔ اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنایا اور تمہارے دل میں اسے مزین کر کے رکھا ہے۔ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور اللہ تعالیٰ نے کفر کو، فسق و فجور کے کاموں کو اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کو تمہارے نزدیک مکروہ اور ناپسندیدہ بنایا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے جو فطرت انسان کو عطا فرمائی یہ اس کی پہچان ہے۔ لیکن جب آدمی غفلت کا مارا ہوتا ہے، جب انسان کے دل پہ غفلت مسلط ہوتی ہے تو اس غفلت کا انجام یہ ہوتا ہے کہ آدمی پھر برائی سے نفرت کے بجائے، برائی کو ناپسند کرنے کے بجائے برائی سے مانوس ہو جاتا ہے، اور پھر مانوس ہونے سے آگے بڑھ کر برائی سے محبت کرنے والا ہو جاتا ہے، اور محبت کرنے والے سے آگے بڑھ کر اس برائی کے کرنے میں کوئی جھجک نہیں رہتی، علی الاعلان گناہ کیا کرتا ہے۔ غفلت کے مارے دل کی یہ علامت ہے کہ ایسے دل والا انسان گناہوں کے کرنے میں، بلکہ علی الاعلان گناہ کرنے میں کسی قسم کی جھجک محسوس نہیں کرتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ایک بڑی بات بیان فرمائی کا کل امتی معافی، میری امت میں سب کو اللہ تبارک و تعالی معاف کریں گے، الا المجاہرون، مگر وہ لوگ جو علی الاعلان گناہ کریں، یعنی گناہ کرنے کے بعد لوگوں کے سامنے آ کے علی الاعلان تذکرہ کریں۔ ایک تو علی الاعلان گناہ کرنا، بلکہ جرأت یہ کہ آدمی تنہائی میں گناہ کرتا ہے لیکن لوگوں کے سامنے آ کر کھلے عام اسے بیان کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کی مغفرت نہیں کرتے ہیں جب تک وہ آدمی توبہ نہ کرے، جب تک شرمندگی محسوس نہ کرے، اپنی طرف سے اللہ تبارک و تعالی ایسے بندے کی توبہ کا فیصلہ نہیں فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، یہ ایک اور علامت ہے کہ آدمی جب غفلت کا مارا ہوتا ہے، اس کا دل غفلت کی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے، تب پھر بندہ برائیوں سے مانوس ہوتا ہے، برائیوں سے محبت کرتا ہے، بلکہ علی الاعلان برائی کرتا ہے جیسے اس نے کوئی کارنامہ انجام دیا ہو۔ ایک اور علامت یہ بھی ہے کہ آدمی غیر مفید چیزوں میں اپنے وقت کو ضائع کرے۔ یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے آخرت کی کھیتی بنائی ہے تاکہ آخرت میں کامیاب ہو، کامرانی سے ہمکنار ہو، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی عطا کی ہے، یہ زندگی نصیب فرمائی ہے۔ اب ایک عقل مند انسان وہ ہوتا ہے جو زیادہ سے زیادہ وقت اسی مقصد کے لیے استعمال کرے، اسی مقصد کو پورا کرنے کے لیے استعمال کرے۔ لیکن ہوتا کیا ہے، اکثر و بیشتر انسان اس دنیا کے اندر اپنے وقت کو ضائع کرتا ہے، نہ اس سے دنیا کا کوئی فائدہ حاصل ہوتا ہے، نہ آخرت کا کوئی فائدہ ہوتا ہے، بلکہ اگر دنیا کا فائدہ بھی ہو تو جائز فائدے سے بڑھ کر اس کے اندر وقت لگانا یہ وقت کا ضیاع ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ دل کے مغفل ہونے یا غفلت زدہ، غفلت کا مارا ہونے کی ایک علامت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پر تنبیہ کرتے ہوئے فرمایا تھا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ، کہ ان دو نعمتوں کے سلسلے میں اکثر لوگ دھوکے کا شکار ہوتے ہیں، یعنی اپنے آپ کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں۔ یہ ایک ہے صحت و تندرستی، اور دوسری چیز ہے فراغ یعنی فرصت کا وقت۔ آدمی کو اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داری سے زائد وقت دیا ہے، اس وقت کے استعمال کا معاملہ۔ انسان جب وقت کو ضائع کرنے والا ہو جائے تو اس کا مطلب آپ سمجھ جائیے کہ اس آدمی کا دل غفلت کی بیماری کا شکار ہے، یہ غافل دل والا ہے، یہ کیسا انسان ہے جس کا دل غفلت کی بیماری کا مارا ہے۔ اس آدمی کو اپنے اس بیماری کے علاج کی فوری طور پر فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ دل پر غفلت کی بیماری مسلط ہونے کی ایک اور علامت یہ بھی ہے کہ آدمی ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزارے جن لوگوں کے پاس بظاہر زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، ایسے لوگ جن کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، جن کی زندگی میں وقت گزاری ہی اصل میں اپنے آپ کی زندگی کی مصروفیت ہوتی ہے۔ ایسے لوگوں کی صحبت میں وقت گزارنے کا مطلب ہی یہ ہوا کہ ان لوگوں کی طرح یہ آدمی بھی اب غفلت کی بیماری کا مارا ہو چکا ہے۔ اللہ نے زندگی کو ایک مقصد دیا ہے، اور زندگی کے مقصد کی تکمیل کے لیے اگر آدمی لگ جائے تو صبح سے شام تک اتنی ذمہ داریاں ہیں کہ ان کی ذمہ داریوں کو ادا کرتے کرتے آدمی ساری زندگی گزار لے۔ لیکن ایک انسان جب اپنے مقصد کو بھول جاتا ہے، وہ غافل ہو جاتا ہے اپنے مقصد سے، تب پھر زندگی میں اس کے پاس کوئی مقصد نہیں رہ جاتا، تو ایسے ہی وقت گزاری میں اس کو دلچسپی ہوتی ہے، وقت گزاری ہی کو اپنا مشغلہ بنا لیتا ہے۔ ایسے لوگوں کی صحبت میں جانے کا مطلب یہ ہوا کہ آدمی ایسے لوگوں کی صحبت کو اسی لیے پسند کر رہا ہے کہ ان لوگوں کی طرح وہ آدمی بھی غفلت کا مارا ہے، اس آدمی کا دل بھی غفلت کی بیماری کا شکار ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ کچھ علامتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں کہ جن کی روشنی میں ہم پہچان سکتے ہیں کہ ہمارا دل کہیں اس غفلت کی بیماری کا شکار تو نہیں ہو گیا۔ اگر ان علامتوں میں سے کوئی بھی علامت پائی جائے اور آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے اندر یہ علامت ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ آپ کے دل کو یہ بیماری لگ چکی ہے، جس کو ہم غفلت کی بیماری کہتے ہیں، اور یہ انتہائی خطرناک مرض ہے۔ قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے درس کے ابتدا میں پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی پر تنبیہ فرمائی۔ اس آیت میں کہا، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کا حساب یعنی حساب کا دن، ان کی اپنی موت، ان کی اپنی قیامت قریب آ چکی ہے، لیکن ان کی حالت یہ ہے کہ ابھی تک غفلت میں اعراض کی زندگی گزار رہے ہیں، وہ غافل ہیں، انہیں گویا احساس ہی نہیں ہے کہ بہت جلد جا کے حساب دینا ہے، بہت جلد اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، بہت جلد ہمیں اپنے ہر کیے کا حساب و کتاب دینا ہے، پوچھا جانے والا ہے، ہمیں جواب دہی کرنی، اس کا گویا لگتا ہے ان کو احساس ہی نہیں، وہ غافل ہیں، غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں، اعراض کی زندگی جی رہے ہیں۔ اتنے بڑے نقصان سے دوچار کرتی ہے کہ آدمی کو اندازہ بھی نہیں ہو پاتا ہے۔ اب اگر ہم میں سے کسی کو اس کا احساس ہو جائے کہ ہمارا دل غفلت کی بیماری کا شکار ہو چکا ہے، تب پھر کیا اس غفلت کا علاج کرنے کے بھی کوئی راستے ہیں؟ کتاب و سنت میں اللہ تعالیٰ نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غفلت کا بھی کوئی علاج مجھ کو اور آپ کو بتلایا ہے۔ اگر ہم قرآن و سنت کی تعلیمات کو دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلایا ہے، بتلایا ہے کہ ہم اپنے دلوں کی غفلت کا علاج کیسے کریں، کیسے ہم اپنے آپ کو غافلوں سے نکال کر ہوش مندوں میں داخل کریں، کیسے اپنے دل کی غفلت کا علاج کر کے اس دل کو ایک بیدار چوکنا رہنے والا دل بنائیں۔ قرآن و سنت کے اندر ہمیں اس سلسلے میں کافی تفصیلات ملتی ہیں۔ وہ کیا تعلیمات ہیں جو قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو ملتی ہیں؟ تو اس سلسلے میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر، اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ کرتے رہنا، یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر غفلت کا سب سے کارگر علاج ہے، اس لیے کہ دل غافل جب ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دور ہوتے ہیں، یا دوسرے الفاظ میں جب اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دور ہوتے ہیں تبھی جا کر یہ غفلت کی بیماری مسلط ہوتی ہے۔ اس کا علاج یہ ہے کہ ہم کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں۔ اب یہ ذکر کیسے ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا؟ نماز اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، کثرت سے نماز پڑھا کریں، فرائض کی پابندی اور سنن رواتب کی پابندی، دیگر سنن و نوافل کا اہتمام کریں۔ قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کہا، قرآن کی تلاوت کریں۔ اگر آپ صرف پڑھنا جانتے ہیں، پڑھیں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے ترجمے کے ساتھ پڑھنے کا وقت اور فرصت دی ہے اور موقع ہے تو ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھنے کی کوشش کریں کہ دل کی غفلت کا بڑا کامیاب علاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کے اندر رکھا ہے۔ یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر یہ بھی ہے کہ ہم چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کوئی بھی کام شروع کرتے ختم کرتے ہوئے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذکار سکھائیں، دعائیں سکھلائی ہیں، مختلف دعائیں مختلف مناسبتوں سے متعلق جو سکھلائی ہیں، ان دعاؤں کو یاد کر لیں، ان دعاؤں کو یاد رکھیں اور ان دعاؤں کو باقاعدہ پڑھتے رہا کریں، اس لیے کہ یہ دعائیں جہاں میری اور آپ کی حفاظت کی اور میرے اور آپ کے لیے بہت زیادہ خیر کا ذریعہ ہیں، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا ہی بہترین ذکر ہیں۔ یہ تمام دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا ہی بہترین ذکر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کثرت سے ہم اور آپ ذکر کرنے کی کوشش کریں۔ ذکر کی ایک اور شکل یہ بھی ہے کہ چلتے پھرتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے چھوٹے چھوٹے جو کلمات اللہ کے نبی نے سکھلائیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہ جو کلمات ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، ان کلمات کو بکثرت ورد زبان بنائیں، یعنی اپنی زبان پہ جاری رکھیں۔ کوئی طے شدہ وقت نہیں، کوئی طے شدہ تعداد نہیں، کوئی طے شدہ شکل نہیں ہے، لیکن اللہ کی توفیق سے جہاں جہاں جتنا موقع ملتا ہے آپ کثرت سے کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معاملہ صحابی نقل فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ فی کل احیانہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگے رہتے تھے۔ ایک صحابی نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تذکرہ کیا، کہا کہ اے اللہ کے نبی، ان شرائع الاسلام قد کثرت علی، اسلامی شریعت کے جو تفصیلی احکام ہیں وہ بہت زیادہ ہیں اللہ کے نبی، ان تمام کا میں احاطہ نہیں کر سکتا، ان میں سے کوئی ایسا ایک عمل بتائیے کہ جس عمل کو میں کر لوں تو خیر کثیر گویا میرے پاس اکٹھا ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ایک بات کہی، کہا کہ تب پھر ایک کام کرو کہ لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، کہ تمہاری زبان ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تر و تازہ رہنی چاہیے۔ ذکر اللہ تعالیٰ کی یاد انسان کے دل کو غفلت کی بیماری سے نجات دلاتی ہے، چھٹکارا دلاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر بکثرت کریں۔ یہ کہ علاج یہ بھی ہے کہ آدمی ایسی مجلسیں ڈھونڈیں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہو، علم کی مجلسیں یا عبادت کا مقام، جیسے مسجدیں جہاں اللہ تعالیٰ کی عبادت ہوتی ہے، جہاں آپ کو علم دیا جاتا ہو، جہاں آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب کیا جاتا ہو۔ تو ذکر کی اور علم کی جو مجلسیں ہوتی ہیں، جہاں اللہ تعالیٰ کا تذکرہ ہوتا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ کی یاد ہوتی ہے، ایسی مجلسوں کو آباد کریں، ایسی مجلسوں میں اپنا وقت لگانے کی کوشش کریں۔ جب آپ کا وقت علم کی مجلسوں میں گزرے گا، جب آپ کا وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کا جو موقع ہے، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے موقع ہیں، بالخصوص پنج وقتہ اوقات جو اللہ تعالیٰ کے ذکر کا موقع ہیں، ان تمام میں آپ پابندی کے ساتھ شریک ہوں، آپ باجماعت نماز پڑھیں، اور ساتھ میں جو ذکر ہوتا ہے، علم کی مجلسیں ہوتی ہیں، وہاں پر آپ خصوصی اہتمام کے ساتھ شریک ہونے کی کوشش کریں۔ ایک اور راستہ کہ جس کے ذریعے آدمی اپنے دل پر سے غفلت کا خاتمہ کر سکتا ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرنا، گڑ گڑانا۔ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ بندوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، رحمان ان کو جیسے چاہے پلٹتا رہتا ہے۔ رحمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان بندوں کے دل ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ رحمان ان دلوں کو کیسے چاہے پلٹتے رہتے ہیں، جیسے چاہے پلٹتے رہتے ہیں۔ آدمی کو کرنا کیا چاہیے؟ آدمی کو کرنا یہ چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے۔ آپ کے دل پہ غفلت کی بیماری مسلط ہے، آپ دعا کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر قبول کر لیں، اللہ تعالیٰ اگر پسند فرما لیں، اللہ تعالیٰ اگر فیصلہ فرما لیں، جو غافل دل ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوش مند دل بن جائے گا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ دل بن جائے گا۔ یہ غفلت کے علاج کا ایک اور راستہ ہے کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے خوب گڑ گڑائے دعا کرے۔ اس غفلت کی بیماری کا سب سے کارگر اور کامیاب علاج یہ ہے کہ آدمی موت کو، قبر کو، اپنی آخرت کو یاد کرے۔ قرآن مجید کی جس آیت سے میں نے درس کی ابتدا کی، اس کا یہی پیغام ہے کہ لوگوں، تمہاری اپنی غفلت کا وقت گزر چکا ہے۔ یہ غفلت کا لبادہ اوڑے، جو لیٹے ہوئے ہو، سوئے ہوئے ہو، اسے اتار پھینکو اور تیار ہو جاؤ کہ یوم الحساب، حساب کا دن سامنے آ رہا ہے، حساب دینے کا وقت قریب آ رہا ہے، موت قریب آ رہی ہے، قبر میں جانا ہے، آخرت میں اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور ان کا وقت بہت قریب ہے۔ اپنی موت کو یاد کرو، اپنی آخرت کے اندر جواب دہی کے احساس کو زندہ کرو، اور قبر کے اندر جو صورتحال آنے والی ہے، جس کا سامنا کرنے والے ہو، اس کو یاد کرو۔ یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں، متعدد احادیث میں بیان فرمائی۔ آج کے درس میں ہم لوگوں نے بات کی غفلت کی بیماری کی، جو انسان کے دل پر مسلط ہوتی ہے، تو کھلی آنکھوں دیکھتے ہوئے بھی انسان اپنا نقصان برداشت کر لیتا ہے اور اپنے آپ کو نقصان سے نکالنے کی فکر نہیں کرتا۔ ہم نے کہا یہ ایک بڑی ہی خطرناک بیماری ہے۔ اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو اس بیماری سے آزاد کروانا چاہتا ہے تو علاج کے جو راستے بتائے گئے ہیں، ان پر چلنے کی کوشش کرے اور ان کی روشنی میں اپنی اصلاح کی کوشش کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو دلوں کی اس بیماری، خطرناک بیماری، یعنی غفلت کی بیماری سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ایک ہوش مند دل عطا فرمائے، ایک بیدار دل اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھ کو نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کے مرض سے حفاظت کر کے دین و ایمان والی زندگی جینے کے ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔